السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈرامس چینل میں خوش آمدید دوستو۔ ڈرامہ سیریل کبھی میں کبھی تم کے آج کے ایپیسوڈ کا سب کو بے صبری سے انتظار تھا، لیکن ڈرامہ سیریل کبھی میں کبھی تم کا ایپیسوڈ 22 آج نشر نہیں کیا جائے گا۔ اور آخر کیوں نشر نہیں کیا جائے گا اس کے بارے میں آپ کو بتاتے چلے کہ ڈرامہ سیریل کے لیے سبھی ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں۔ منڈے اور ٹیوزڈے کو ڈرامہ سیریل کی دو اقساط لگتی ہیں، یعنی کہ منڈے کو اور ٹیوزڈے کو۔ یہاں پر ڈرامہ سیریل کا ایپیسوڈ آج نشر نہیں کیا گیا، جس کی وجہ سے اب سب کو ہی بہت زیادہ مایوسی کا سامنا کرنا پڑا۔ لیکن آپ کو بتاتے چلے کہ دراصل عید میلاد النبی یعنی کہ 12 ربیع الاول کی وجہ سے ڈرامہ سیریل کا آج کا ایپیسوڈ نشر نہیں کیا گیا، کیونکہ 12 ربیع الاول کے پروگرامز جو کہ اے آر وائی ڈیجیٹل پر چل رہے ہیں، جسے وسیم بادامی ہوسٹ کر رہا ہے، تو آپ انتظار کیجئے اگلے منڈے کا۔